अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। काज़ीउल कुज़ात से बहादुर जज तो जज मोहम्मद बशीर साहब निकले हैं। हालांकि वो इस बात के लिए मशहूर हैं कि ये बड़े घर से फ़ैसले लेते हैं, इसके बावजूद ये काजी से ज़्यादा बहादुर जज निकले हैं। इनकी रिटायरमेंट में 2 माह रहते हैं, लेकिन जज साहब ने कहा कि मैं बीमार हूँ और मैं छुट्टी पे जाना चाहता हूँ और अब रिटायरमेंट लेना चाहता हूँ छुट्टी में, मैं अब मज़ीद काम नहीं कर सकता। आप कहेंगे ये कौन सी बड़ी बात है। नाज़रीन इकराम, जज मोहम्मद बशीर वो जज हैं जिसने नवाज शरीफ और मरियम नवाज को लंदन के फ्लैटों के केस में 7 साल और 10 साल की कैद की सज़ा सुनाई थी। तब नवाज शरीफ का ये बयानिया था कि इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर यह जज मुझे सज़ा सुना रहा है। ये जज गैरत खा गया है। और अब इस जज का इमरान खान से क्या ताल्लुक़ है। नाज़रीन इकराम, इमरान खान के खिलाफ नैब के केसेस की समाअत जज मोहम्मद बशीर ही कर रहे हैं। इसमें तोशाखाना केस और अलकादिर ट्रस्ट केस है। 14 मार्च तक जज साहब ड्यूटी कर सकते हैं, क्योंकि 14 मार्च उनकी रिटायरमेंट का दिन है। तकरीबन 2 माह अभी रहते हैं। उन्होंने दरख्वास्त दे दी है वजारत कानून को भी और हाई कोर्ट को भी कि वो मज़ीद काम नहीं कर सकते अपनी रिटायरमेंट से पहले, और अब वो बाकी वक्त घर गुजारना चाहते हैं। इसका साफ साफ मतलब है कि जो भी उनके ऊपर दबाव है, उनकी जो भी कोई वीडियो है, कोई ऑडियो है, जिस भी वजह से उनको इतने साल ब्लैकमेल रखा गया, बज़ाहिर जो कहा जाता है, दावा किया जाता है, उसके बावजूद ये जज इमरान खान को सज़ा सुनाने को तैयार नहीं है। अब देखना यह है कि जिस जज को इतना मजबूर किया गया है, कमज़ोर रखा गया है, क्या वो जज छुट्टी पे जाने में कामयाब होता है या उसको हॉस्टेज रख के उसकी छुट्टी मुस्तरद करके उससे फैसले करवाए जाते हैं। ये आने वाला वक्त बताएगा। अगर जज साहब की छुट्टी मंजूर हो जाती है तो तोशाखाना का केस हो या अलकादिर ट्रस्ट का केस हो, ये दोनों केसेस मज़ीद लटक जाएंगे और इमरान खान को फौरी तौर पर सज़ा देना नामुमकिन हो जाएगा। इमरान खान जब भी आते हैं अदालत, तो हर जज के सामने वो यही कहते हैं कि जज तो मजबूर है, जज कुछ कर नहीं सकता। और कल का जो उनका जुमला मशहूर है कि कर्नल साहब जो ये देख रहे हैं सीसीटीवी कैमरे के सामने खड़े होकर, उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान हूँ। उसके बाद ये खबर आती है जज मोहम्मद बशीर की कि वो अब छुट्टी पे जाना चाह रहे हैं और इमरान खान कुरान पाक की वो आयात भी जजों के सामने पढ़ रहे हैं जिसमें इंसाफ करने का कहा गया है। शायद कुरान की कोई आयत ही असर कर गई हो, क्योंकि अगर आप मुकम्मल तौर पर शैतान नहीं बन गए और मज़हब छोड़ नहीं दिया तो कुरान पाक की आयत का असर आप पर हर हाल में हो सकता है, किसी भी वक्त हो सकता है ये असर हो गया हो। लेकिन जज का छुट्टी पे जाना महज इत्तेफाक नहीं है। जज ने छुट्टी पे इसलिए अप्लाई किया है कि उस पर दबाव है और वो ये गलत फैसले दे के तारीख के कूड़ादान में नहीं जाना चाहता। जिससे एक और सवाल भी पैदा होता है कि जो अभी दबाव बर्दाश्त कर रहा है, जबकि अभी ज़्यादा दबाव है, तो वो क्या नवाज शरीफ और मरियम के वक्त भी दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकता था अगर जाली सज़ा होती। इसका मतलब है कि वो जाली सज़ा नहीं थी। तब जज ने केस को मेरिट पर देखकर सज़ा सुनाई। आज जब मेरिट पर केस नहीं बन रहा तो जज कह रहा है कि मैंने केस सुनना ही नहीं है, मैं छुट्टी पे जा रहा हूँ, छुट्टी से रिटायर्ड हो जाएगा। यानी दोबारा ये केस जज सुनना ही नहीं चाह रहा। वो कौन सा जज है आप मुझे बताएं जिसको ज़िंदगी में साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर का केस मिले, वो अपना नाम तारीख़ की किताबों में लिखवा सके कि मैंने इंसाफ किया था, लेकिन उसे पता हो कि वो इंसाफ नहीं कर सकता, सज़ा देनी पड़ेगी, गलत सज़ा होगी, जाली सज़ा होगी, तारीख़ के कूड़ादान में चला जाऊँगा। जज तो ऐसे मौक़े अवेल करते हैं, हर तरह से मशहूरी मिलती है, लेकिन ये जज भाग रहा है। एक ही मतलब है कि इसका ज़मीर इसको इजाज़त नहीं दे रहा कि मैं एक बेगुनाह शख्स को सज़ा सुनाऊं। तो वो कैसा जज दिलावर था जिसने तोशाखाना केस में इमरान खान को सज़ा दी थी। कोई केस बनता ही नहीं है जिस पर उसने सज़ा दी थी। और वो कैसा जज होगा जुल्करनैन जो साइफर केस का मुकदमा सुन रहा है और उसने इसको नाकाबिल समाअत करार नहीं दिया। ये कितने कॉम्प्रोमाइज्ड और घटिया किरदार के लोग हैं। यहीं से आप अंदाज़ा लगा लें कि जज बशीर जैसा बंदा जो मशहूर है कि वो गेट नंबर 4 का जज है,
اس کا بھی ضمیر جاگ گیا ہے، اسے اجازت ملتی ہے یا نہیں ملتی، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے ایک رابطہ ایپ رکھی ہوئی ہے، اس میں ان کے ممبرز رجسٹر ہوتے ہیں۔ جو بھی طریقہ کار ہوتا ہے میں نے کبھی پہلے کھول کے نہیں دیکھی تو مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن اب جو رابطہ ایپ کا استعمال یہ کرنے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ رابطہ ایپ میں بغیر لاگ ان کیے، بغیر اپنی کوئی ڈیٹیل ڈالے، آپ صرف کلک کریں گے اور جو آپ کا کینڈیڈیٹ ہوگا، مثلا آپ این اے فلاں لکھیں گے تو سارے حلقے کھل جائیں گے، اور آپ کا جو بھی حلقہ بنتا ہے آپ وہ کلک کریں گے تو آپ کو امیدوار اور اس کا انتخابی نشان نظر آ جائے گا۔ یہ ایپ ابھی تک پوری طرح اپڈیٹ نہیں ہوئی، اس میں ابھی تک انتخابی نشان اور لوگوں کے نام نہیں آئے۔ آج یہ کام مکمل ہو جائے گا، لیکن پاکستان میں یہ ایپ بلاک کر دی گئی ہے، جس کی وجہ سے لوگ تھوڑے سے متنفر ہو رہے ہیں۔ دیکھیں کیا فائدہ، ایپ تو بلاک ہو گئی ہے، پی ٹی آئی بھی ہو سکتا ہے یہ سوچ رہی ہو کہ ایپ بلاک ہو گئی ہے تو کیا ضرورت ہے اتنی محنت کرنے کی، ایپ بلاک ہو جائے یا نہ ہو کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کی ایک وجہ ہے۔ یہ ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، یہ سوشل میڈیا کا دور ہے۔ اوورسیز پاکستانی 100% تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان میں ایپ بلاک ہو جائے تو وی پی این سے کھل جائے گی، اور جو نہیں کھول سکتے اوورسیز پاکستانی ایپ کھولیں گے اور اپنے اپنے علاقے کے لوگوں کو واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، انسٹاگرام پہ، ٹک ٹاک پہ یہ سب کچھ شیئر ہو جائے گا۔ ہر بندے کو پتا ہوگا صرف ناظرین اکرام 18 دن رہ گئے ہیں۔ تحریک انصاف بہت سستی دکھا چکی ہے، اب تک سب کچھ فائنلائز ہو جانا چاہیے تھا۔ 18 دن میں سب لوگ مختلف نشانات ان کو یاد کروانا آسان نہیں ہے، بہت محنت کا کام ہے۔ ظاہر ہے قوم حقیقی آزادی چاہتی ہے، اس لیے لوگ خود سے جوش و خروش کے ساتھ یہ شیئر کریں گے جو بھی اس میں معلومات ہوں گی، اور جو بھی شیئر کرے گا اس چیز کو وہ وائرل جائے گی، چاہے وہ ٹویٹ ہو، ویڈیو ہو یا کوئی کلپ ہو۔ اس لیے اس ایپ کو آپ لازمی ڈاؤن لوڈ کریں اور ویٹ کریں، دیکھتے رہیں، اپ ڈیٹ ہو سکتا ہے آج ہی ہو جائے، تاکہ جو بھی لسٹ ہے امیدواروں کی، جو بھی ان کے انتخابی نشانات ہیں، جو نام ہے، حلقہ ہے، سب معلومات وہاں پہ ہوں گی آپ کے پاس۔ پھر آپ کا صرف ایک کام رہ جائے گا، اپنا آئی ڈی کارڈ لکھ کے 8300 پر آپ نے سینڈ کرنا ہے، آپ کو آپ کا حلقہ نمبر آ جائے گا، باقی معلومات آپ کو رابطہ ایپ میں مل جائیں گی۔ ڈیجیٹل میڈیا آپ کو سب کچھ بتا دے گا۔ میرے پاس جیسے جیسے ہر وہ معلومات آئیں گی اس ایپ کی، کیونکہ وہ آفیشیل ہوں گی، میں آپ تک ضرور پہنچاؤں گا۔ بے شک پاکستان میں یہ بلاک رہے، اس لیے بہت ضروری ہے کہ پی ٹی آئی فوری طور پر اس ایپ کو اپ ڈیٹ کرے۔ ناظرین اکرام، جسٹس اطہر من اللہ نے تقریر کرتے ہوئے قاضی صاحب کو بھگو کے چھتر مارے ہیں، جس میں سب سے بڑا چھتر یہ ہے کہ آزادی اظہار رائے پر قدغنیں رہی ہیں پچھلے 75-76 سالوں سے۔ یہ اگر پہلے نہ ہوتی تو ملک نہ ٹوٹتا، 2 لخت نہ ہوتا، یہ قدغنیں نہ ہوتی تو ہمارے لیڈروں کو تختہ دار پر نہ چڑھایا جاتا۔ قاضی صاحب تو اظہار رائے جو ہے وہ چھیننا چاہ رہے ہیں، انہوں نے جی آئی ٹی بنوا دی ہے کہ میرے خلاف کوئی بات نہیں کر سکتا۔ قاضی صاحب تو ڈکٹیٹر بن گئے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے قاضی صاحب کو تھوڑا سا ہوش دلانے اور شرم دلانے کی کوشش کی ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ قاضی صاحب کو اس طرح کی کوئی بھی چیز پتہ ہو کہ موجود ہے اس دنیا میں، شرم، حیا، غیرت۔ میرے خیال میں ان الفاظ سے بھی قاضی صاحب کا کوئی دور دور کا واسطہ نہیں ہے۔ قاضی صاحب کو دیکھ کے پتہ چلتا ہے کہ کلاسیکل منافق کس طرح کا ہوتا ہے، جس کے زبان اور جس کے اعمال میں بالکل فرق ہو۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ تم وہ بات کیوں کہتے ہو جو خود کرتے نہیں۔ اس وقت پورے پاکستان میں ناظرین اکرام اگر سب سے اچھی کمپین کسی کی چل رہی ہے تو وہ عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ ڈار کی ہو رہی ہے۔ کیا شاندار انہوں نے کمپین کا آغاز کیا ہے، سوشل میڈیا پہ بھی اور گراؤنڈ پہ بھی، گلی گلی میں وہ جا رہی ہیں۔ خواجہ آصف کی ضمانت مجھے ضبط ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی نتیجہ آیا تو سمجھیے گا کہ الیکشن میں ایسی دھاندلی ہوئی ہے کہ جیسا جھرلو کبھی کسی ڈکٹیٹر نے اپنے لیے ریفرنڈم کرواتے ہوئے بھی نہیں پھیرا۔ مشرف کا جب ریفرنڈم ہوا تھا، اندر بلا کے لوگوں سے کہا گیا کہ بس ادھر ٹھپے لگاتے جاؤ، ایسے نہیں 90%، 95% ووٹ پڑتے۔ اس لیول کی دھاندلی کرنی پڑتی ہے، ورنہ خواجہ آصف کی ضمانت ضبط ہونے جا رہی ہے، اور خواجہ آصف مین لیڈرز میں سے ایک ہیں۔ اگر ان کا یہ حال ہونے والا ہے
تو باقی اندازہ آپ خود لگا سکتے ہیں، کیونکہ وقت کم ہے اور تحریک انصاف بہت سستی دکھا رہی ہے، تو جیسے جیسے کنفرم مستند معلومات آئیں گی آپ کو ساتھ ساتھ پہنچانی پڑیں گی، جب تک ایپ پہ سب کچھ لوڈ نہیں ہو جاتا، اپلوڈ نہیں ہو جاتا۔ تاہم امیدواروں کا جاننا ضروری نہیں ہے آپ کے لیے۔ آپ نے 8300 پر اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر بھیجنا ہے، کوئی ڈیش ڈالیں نہ ڈالیں کوئی فرق نہیں پڑتا، نمبر سارا بس ہونا چاہیے۔ ڈیش کے بغیر بھی ٹھیک ہے، ڈیش اس کے ساتھ ڈالتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کا حلقہ نمبر کیا ہے، اور پی ٹی آئی امیدوار کا نشان دیکھ کر آپ نے اس پر مہر لگانی ہے۔ تو ہر کسی نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے اور الیکشن والے دن تمام طاغوتی قوتوں کو شکست دینی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔